لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. الله اكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا الله يا رحمن يا رحيم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم ارزقني لزيارة الحسين قبل الموت وصفاة الحسين بعد الموت. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان الله سبحان الله سبحان الله. الله أكبر. استغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان الله سبحان الله سبحان الله. الله أكبر. الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد بحول الله. في الرحمن الرحيم. الحمد لله المعروف من غير رؤيا والخالق من غير منصبا خلق الخلائق قد قدرته واستعبد الارباب بعزته وساد العظماء بجوده وهو الذي اسكن الدنيا خلقا وضاف الى الجن والانس رسلا ارسله بالدين المسبور والعلم المعثور والكتاب المستور والنور الصافي والضياء اللامع والعمر الصادق إذاحة للشبهات واعتجال بالبينات. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين. ولعنة الله على أعداء مجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتاب الحكيم وقرآن المجيد بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذي آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صلى الله عليه وسلم. اشرح مدارس کی دوسری مجلس جو اپنے عنوان کے اعتبار سے جس میں خالق کائنات اشارہ کر رہا ہے قسم کھا رہا ہے والعصر زمانے کی قسم ان الانسان لفی خسر سارے انسان گھاٹے میں ہیں نقصان میں ہیں خسارے میں ہیں. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات سوائے وہ افراد جنہوں نے ایمان انتخاب کیا ہے اور ایمان کے ساتھ ساتھ عمل صالح انجام دیا ہے. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر اور یہ صاحبان ایمان اور صاحبان عمل ایک دوسرے کو حق اور صبر کی تلقین کرتے ہیں نصیحت کرتے ہیں. کل کی مجلس میں ہماری گفتگو دین اسلام کے متعلق یہاں تک پہنچی تھی کہ اللہ کے نزدیک ان الدین عند اللہ الاسلام بے شک اللہ کے نزدیک پسندیدہ دین اسلام ہے. اور غدیر کے حوالے سے جو آپ کے سامنے مختصر گفتگو ہوئی تھی جس میں خطاب ہو رہا ہے اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا. روز غدیر علی کی ولایت سے ان کی امامت سے اسلام مکمل ہو رہا ہے دین مکمل ہو رہا ہے. لہذا خالق کائنات خود خطاب کر رہا ہے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 19 میں جو تیسری سورہ ہے اعلان ہو رہا ہے ان الدین عند اللہ الاسلام بے شک اللہ کے نزدیک پسندیدہ دین اسلام ان الدین بے شک اللہ کے نزدیک
بہت سارے ادیان ہیں, جیسا کہ پیغمبر علیہ السلام نے خطاب کیا, اعلان کیا ہے میری امت کے 71 فرقے ہوں گے, میری امت 71 فرقوں میں تقسیم ہو جائے گی, ایک فرقہ ناجی ہوگا اور باقی جو فرقے ہوں گے وہ جہنمی ہوں گے اور ناری ہوں گے. اس سے اندازہ یہ ہوتا ہے کہ دین اسلام میں جو پیغمبر اسلام کی نبوت کا اور اللہ کی وحدانیت کا اعلان کرنے والے جو گروہ ہیں وہ 71 فرقوں میں تقسیم ہونے والے ہیں, اور اس 71 فرقے میں ایک فرقہ صرف ناجی ہوگا, باقی جو فرقے ہیں وہ جہنمی اور ناری ہوں گے. خود خالق کائنات نے خطاب کیا, ان الدین عند اللہ الاسلام, اللہ کے نزدیک پسندیدہ دین دین اسلام ہے. اور اسی سورہ آل عمران کی آیت نمبر 85 میں جب آپ تلاوت کریں گے غور کریں گے, وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ, جو شخص وَمَنْ يَبْتَغِ, جو بھی, اب یہاں پہ جو بھی یعنی 71 گروہ جو نبی کے ماننے والے ہیں, نبوت کا اعلان کرنے والے ہیں, اللہ کی وحدانیت کا اعلان کرنے والے, وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا, دین اسلام کے علاوہ اگر کسی اور دین کا انتخاب کیا ہے, فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ, اللہ ان کے دین کو قبول نہیں کرے گا, وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ, جب اللہ ان کے دین کو قبول نہیں کرے گا, انہوں نے اللہ کے دین کو انتخاب کرنے کے بعد جو بھی عبادتیں انجام دی ہیں, چاہے وہ نماز ہو یا روزہ ہو یا حج ہو یا زکات ہو, جو بھی نیک عمل انہوں نے اپنے اعتبار سے اللہ کی خوشنودی کے لیے, پیغمبر کی خوشنودی کے لیے انجام دیا ہے, اگر اسلام دین اسلام ان کے یہاں نہیں ہے تو اللہ نے کہا وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا, دین اسلام کے علاوہ کوئی اور دین ہے, فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ, اللہ ان کے دین کو قبول کرنے والا نہیں ہے, وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ, اور یہ وہ لوگ ہیں وہ دین کے ماننے والے جنہوں نے اسلام کے علاوہ کسی اور دین کا انتخاب کیا ہے, کسی اور دین کے پیرو ہے, کسی اور دین کے قانون کی پیروی کرنے والے ہیں, وہ آخرت میں خسارت اور خسارہ نقصان اٹھانے والوں میں ہوں گے. یہ بالکل دو دو چار طریقے سے اللہ نے قرآن مجید میں خطاب کر دیا ہے کہ اللہ کے نزدیک جو پسندیدہ دین ہے وہ دین اسلام ہے, اور دین اسلام کے علاوہ کوئی بھی دین اللہ کی بارگاہ میں قابل قبول نہیں ہے. اور آل عمران کی آیت میں 85 میں اعلان ہو رہا ہے, جو بھی دین اسلام کے علاوہ کسی اور دین کا منتخب کرے گا, اختیار کرے گا, اپنے دین کے بتائے ہوئے راستے میں چلے گا, اگر اس میں اسلام نہیں ہے تو اس کا دین اللہ کی بارگاہ میں قابل قبول نہیں ہوگا, اور اللہ ایسے دین کو قبول نہیں کرے گا, اور جب قبول نہیں کرے ساری عبادتیں ان کی رائے گاہ ہو جائیں گی, جب حساب و کتاب کا میدان ہوگا, روزے محسن ہیں جو پالنے والے, ہمارے دین میں جو نماز تھی, ہمارے دین میں قرآن تھا, ہمارے دین میں تبلیغ تھی, ہمارے دین میں ساری ہدایات تھی, ہماری نماز کا ثواب ہمارے دین میں ہمارے عمل میں نہیں ہے, ہم نے روزہ رکھا, ہم نے حج کیا, بہت ساری نیکیاں کی, خیرات کیا, زکات دی, کوئی بھی ہمارا عمل تیری بارگاہ میں قبول کیوں نہیں ہے, تو یہی آیت شاید آواز آئے کہ میں نے دوسرے دنیا میں بھی کہا تھا اور قرآن کی آیت کا جز کرا دیا تھا کہ تمہارا عقیدہ قرآن کی ہر آیت میں ہے, اس لیے کہ کوئی مسلمان اگر قرآن کی ایک آیت سے انکار کرے تو پھر وہ مسلمان مسلمان ہی رہ جائے گا. لہذا جو بھی اسلام کے علاوہ کسی اور دین کا انتخاب کرے گا اور کسی اور دین کے مسلک کے اعتبار سے اس کی پیروی کرے گا, اللہ اس کے دین کو قبول نہیں کرے گا. لہذا پیغمبر اسلام کی زبان اللہ نے قرآن کی زبان کہہ دیا, الیوم اکملت لکم دینکم, آج روز غدیر جو دین مکمل ہو رہا ہے وہ اسلام کی بنیاد پہ, علی کی ولایت کی بنیاد پہ دین مکمل ہو رہا ہے. لہذا جس دین میں اسلام علی کی ولایت ہے وہی اسلام اللہ کی بارگاہ میں قابل قبول ہے. صلی اللہ علیہ محمد وآلہ محمد. تو ظاہر سی بات ہے جب دین اسلام اللہ کی بارگاہ میں معیار ہے, جو پسندیدہ دین ہے وہ دین اسلام ہے,
تو پھر ہمیں توجہ کرنا ہے. کل اشارہ کیا تھا امت مسلمہ کو ان آیتوں پہ آنے کے بعد پڑھنے کے بعد تامل کرنا ہے, غور کرنا ہے, فکر کرنا ہے کہ وہ دین اسلام کیا ہے. ایسا تو نہیں کہ ہم نے کوئی دین کو منتخب کر لیا ہے اس کے مطابق عمل کر رہے ہیں, جو نہیں. جو اللہ کا دین ہے, جو اللہ کا پسندیدہ دین ہے, وہ اسلام ہے. وہی اسلام کہ جس دین نے علی کی ولایت کا اعلان کیا جا رہا ہے. اور خدا کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ ہم نے قرآن کے مطابق, ہم پہ الزام ہوتا ہے کہ ان کے یہاں حافظان قرآن نہیں ہوتے ہیں, ہے, لیکن ہم قرآن کو پڑھتے ہیں تو سمجھ سمجھ کے پڑھتے ہیں. ہمارے یہاں قرآن سے پڑھنا معیار نہیں ہے, رٹنا معیار نہیں ہے, تلاوت کے ساتھ ساتھ قرآن کی آیتوں کو سمجھنا معیار ہے, اور سمجھنے کے بعد قرآن کی آیتوں پہ عمل کرنا معیار ہے. ورنہ ہم قرآن تیزی سے پڑھ جائیں, نہیں, یہ معیار نہیں ہے. قرآن صرف پڑھنے کے لیے نہیں, تین مراحل ہیں قرآن کے. پہلی منزل ہے قرآن کی تلاوت کی جائے, دوسری منزل ہے قرآن کی آیتوں کو سمجھا جائے, تیسری منزل ہے کہ قرآن کی آیتوں کو سمجھنے کے بعد اس پر عمل کیا جائے. اسی عمل کا نام ہے اسلام, اسی عمل کا نام ہے اسلام. میں اپنے چھوٹے بچوں کے لیے, چھوٹے بھائیوں کے لیے ایسا کرتا ہوں, یہ قرآن کیا ہے؟ پہلی جو حکمت ہے وہ تلاوت. پہلے ہم قرآن کی تلاوت سیکھیں, اس کے بعد قرآن کے معنی اور مفاہیم کو, اس کے مطلب کو سمجھے سمجھنے. ورنہ اگر ہم نے صرف قرآن کو پڑھ لیا اور پڑھنے کے بعد سمجھ لیا, عمل کی منزل میں نہیں ہے, تو ایسے ہی گویا ہماری مثال ہے کہ ہم مریض ہو گئے, بیمار ہو گئے, ڈاکٹر صاحب کے پاس گئے, ڈاکٹر صاحب نے ایک نسخہ لکھ دیا کہ آپ کا یہ مرض ہے, لہذا آپ کو یہ دوا استعمال کرنی ہے. ہم نے اس نسخے کو لیا اور لینے کے بعد صرف جیب میں رکھ لیا, پڑھا بھی نہیں کون سی دوا ہے, جب دیکھا نہیں, پڑھا نہیں, تم نے ہم میڈیکل پہ گئے بھی نہیں, دوا لینے گئے بھی نہیں, تو ظاہر سی بات ہے صرف ڈاکٹر کا نسخہ لکھ دینا ہم مریض کو شفا نہیں دے گا. ہم نے نسخے کو پڑھا, پڑھنے کے بعد دوا بھی خرید لی, استعمال کیا, دوا خریدی لیکن دوا کا استعمال نہیں, ہم نے اس کو کھایا نہیں. صبح شام ایک مرتبہ, دو مرتبہ, تین مرتبہ ہم کو جیسے ڈاکٹر نے کہا تھا, ہم نے دوا کا استعمال نہیں کیا. دوا خریدی, ڈاکٹر کے پاس گئے, نسخہ لکھایا, میڈیکل پہ گئے, دوا خریدی, پیسہ بھی دے دیا, لیکن دوا کا استعمال نہیں کیا, کھایا نہیں, تو مرض بھی ہمارا زائل اور ختم نہیں ہوگا. تیسری منزل کیا ہے؟ نسخے کو پڑھا جائے, دوا خریدی جائے, خریدنے کے بعد دوا کا استعمال کیا جائے, اور استعمال ایسے کیا جائے جیسے ڈاکٹر نے استعمال کرنے کا حکم دیا ہے. ڈاکٹر نے کہا کہ یہ دوا صبح میں کھانا ہے, یہ دوا رات میں کھانا ہے, اور یہ دوا 24 گھنٹے میں ایک مرتبہ کھانا ہے. ہم نے سوچا کہ جلدی سے ہمیں شفا یابی مل جائے, لہذا ہم نے ایک ہفتے کی دوا ایک ہی وقت میں کھا گئے, تو کیا ہوگا؟ سوائے نقصان کے اور سوائے خسارے اور موت کے اور کوئی چیز حاصل نہیں ہوگی کہ ایک ہفتے کی دوا ہم نے, کیونکہ ڈاکٹر حکیم ہے, ڈاکٹر کے پاس زیادہ علم ہے کون سی دوا کس پاور کی ہے, کب استعمال کرنا ہے, کیسے استعمال کرنا ہے, کس مقدار میں استعمال کرنا ہے. ہم نے اس کے مطابق اسی اعتبار سے قرآن, قرآن ہدایت ہے. پہلی منزل میں قرآن کی تلاوت ہے, دوسری منزل میں قرآن کو سمجھنا ہے, تیسری منزل میں سمجھنے کے بعد قرآن کی آیتوں پہ عمل کرنا ہے. جیسے کہا ہے ویسے عمل کرنا ہے, اپنی مرضی نہیں چلے گی. میں نے پڑھا تھا ماتا کو رسول فخوسو ہو ماں نہ فتح, پیغمبر جو چیز جیسے دے اسے لے لو, اور جیسے منع کرے اس سے باہر آ جاؤ. ہم آگے بڑھ گئے, قرآن کو پڑھا, قرآن کو سمجھا, عمل کی منزل میں بھی ہے, لیکن پیغمبر نے اپنے عمل سے بتایا کہ صبح کی 2 رکعت ہے. ہم نے اپنی مرضی سے آج دل چاہتا ہے, دل لگا ہوا ہے, سکون اطمینان ہے, 2 کے بجائے صبح کی نماز 3 رکعت پڑھ رہے ہیں, بھائی کیا اشکال ہے, کیا اعتراض ہے؟ اللہ کو عبادت چاہیے, اللہ کو سجدہ چاہیے, اللہ کو رکوع چاہیے, اللہ کو ذکر چاہیے. ہم نے 1 رکعت کا اضافہ کر دیا, اس میں اللہ کے تو اور
اچھی بات ہے کہ ہم نے عبادات کو بڑھا دیا, لیکن یہ عبادت قابل قبول نہیں ہے. جیسے پیغمبر نے کہا ہے صبح کی جو رکعت, لہذا پیغمبر نے صلوا کما رأیتموني اصلی, جیسے میں نماز پڑھتا ہوں ویسے تم نماز پڑھو, تب تمہاری نماز سلام محمد والے محمد. دین ایک سسٹم ہے, دین ایک طریقہ ہے. جیسے جہاں جب کس وقت جو بانیان دین ہے, جو ہادیان دین ہے, جو بشیر و نذیر ہے, اس کے مطابق ہمیں دین کی اتباع کرنا ہے. اور یہی وجہ ہے جب دین کو انحرافی منزل دی جانے لگی اور حلال محمدی کو حرام کیا جانے لگا, حرام محمدی کو حلال کیا جانے لگا, نماز کے رکعات میں کمی زیادتی کی جانے لگی, نماز کے حرکات میں کمی زیادتی ہونے لگی, اس کی ترتیب میں کمی زیادتی ہونے لگی, تو اب 20 سال کے بعد جب خلافت کا دور ختم ہوا, مولا کائنات اور مسجد کوفہ میں نماز پڑھا رہے ہیں 20 سال کے بعد, 19 سال 4 مہینہ یعنی تقریباً 20 سال کے بعد, جب یہ صحابیت کا اور خلفاء کا دور ختم ہوا, مولا کائنات کو ظاہری حکومت 4 سال 9 مہینہ تقریباً 5 سال جب میسر ہوئی ہے, مولا کائنات 20 سال کے بعد جب نماز پڑھ رہے ہیں تو صحابی رسول پکار کے کہتا ہے ہم نے آج وہ نماز پڑھی ہے علی کے پیچھے جیسے رسول اللہ پڑھتے تھے. اس کا مطلب یہ 20 سال میں جو نماز پڑھی گئی تھی جیسے رسول نے بتایا تھا ویسے نماز نہیں پڑھی گئی تھی. اس کا مطلب یہ نماز اللہ کے بارگاہ میں قابل قبول نہیں ہے. کیوں؟ قرآن کہہ رہا ماں آتاب کو رسول فخصو ہو, پیغمبر جو دے اسے لے لو, جس سے منع کرے اس سے ٹھہر جاؤ. سلام محمد والے محمد, اللہ صلی اللہ محمد. دین ایک قانون ہے, دین ایک کتاب ہے, وہ کتاب کا نام ہے قرآن اور حدیث. ہمیں قرآن کے مطابق عمل کرنا ہے, حدیث کرنا ہے, اس کے بعد جب ہم مومن ہو جائیں گے تو پھر ہمارے درجات میں اضافہ ہوگا. اور یہی وجہ ہے کہ چھٹے امام امام جعفر صلی اللہ علیہ وسلم محمد وآل محمد, اللہ کا جو دین ہے وہ دین اسلام ہے. جس نے دین اسلام کا اقرار کیا وہ مسلمان ہے. امام کے دین دین اسلام کا اقرار کیا وہ ہے مسلمان, اور جس نے دین اسلام پر عمل کیا وہ ہے مومن. اسلام اور ہے, مومن ہونا اور ہے. اسلام یہی ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. ہم نے کلمہ توحید پڑھا, کلمہ رسالت پڑھا, ہم مسلمان ہو گئے, ابھی مومن نہیں ہے. جب ہم اللہ کو مان کر اللہ کی باتوں کو مانیں گے, امام حسین کو مان کر امام حسین کی بات مانیں گے, تب جا کے ہم مسلمان کے بعد مومن ہوں گے. حسین کو مانے حسین کی نہ مانے, یہ مسلمان ہو سکتا ہے مومن نہیں ہو سکتا. سارے مسلمان اللہ کو مانتے ہیں, کتنے لوگ اللہ کی نہیں مانتے. بہت سارے ایسے احکام ہیں ہم اللہ کے حکم کی خلاف ورزی کرتے ہیں. کتنے مسلمان ہیں جانتے ہیں نماز واجب ہے, بعض افراد نہیں پڑھتے, مانتے ہیں عقیدہ ہے نماز واجب ہے نہیں پڑھ رہے. تو اللہ کو مانتے ہیں, نماز کو مانتے ہیں, قرآن کو مانتے ہیں, دین کو مانتے ہیں, حج واجب ہے. اگر استطاعت پیدا ہو جائے کسی مسلمان پر تو حج ان پہ واجب ہے. بعض افراد استطاعت بہت مال ہے, بہت پیسہ ہے, لیکن توفیق نہیں ہو رہی ہے. عقیدہ تو ہے حج پر کہ حج واجب ہے, لیکن اللہ کے احکام کی پیروی نہیں کرتے. یہ مسلمان ہے مومن نہیں ہے. اور مومن کی اس طرح جو امام نے فرمائی ہے, مومن پہلے زبان سے اقرار کرتا ہے, دل اس کی گواہی دیتا ہے, اعمال اعضاء و جوارح سے وہ عمل ظاہر ہوتے ہیں. یہ تینوں چیزیں اگر کسی انسان کے اندر پائی جائے, جو زبان سے اقرار لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, دل اس کی گواہی دے اور اعضاء و جوارح کے ذریعے سے ہم اللہ کی اطاعت کرتے ہیں, تو ہم مسلمان ہونے کے ساتھ ساتھ مومن بھی کہلائیں گے. بغیر عمل کے مسلمان ہو سکتا ہے مومن نہیں ہو سکتا ہے. سلام محمد والے محمد, اللہ صلی اللہ علیہ وسلم.
چاہ رہے تھے دین اسلام کو بچانے کے لیے امام حسین علیہ السلام نے اتنی عظیم قربانی اپنی نگاہوں کے سامنے رکھی. اور میں نے اس سے کہا گیا کہ بہت سارے مجالس کو دوسری مجالس میں جانا رہتا ہے, لہٰذا مسجد جو ہے 30 منٹ اور 25 منٹ کے درمیان ہو تو زیادہ بہتر رہ رہا ہے مجھے, کیونکہ بہت سارے مومنین نماز سے پکڑ آتے ہیں, نماز کا درمیان آدھی گھنٹے کا, اس کے بعد میں مسجد پہ رہا. تو میں یہ میں نے یہاں بات کی حسین کی ذات کیا ہے. حسین کو کوئی پہچان نہیں, حسین کو پہچاننے کے پہلے وہ پیغمبر کو پہچان, یہ پیغمبر کا مقام کیا ہے. ما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى, میرا حبیب بغیر کلام بغیر اللہ کی مرضی سے کوئی کلام نہیں کرتا ہے, یہ پیغمبر کی منزلت ہے. میں نے کل اشارہ کیا تھا کہ امام حسین مسجد نبوی میں داخل ہو رہے ہیں, حسین خطبہ دے رہے, حسین آ رہے ہیں, پیغمبر خطبہ دے رہے ہیں, پیغمبر خطبے کو چھوڑ کر حسین کی طرف پڑھ جاتے ہیں. یہ واقعہ آپ نے سنا ہوگا, لیکن روایت کے خیال ہے تب خدا کی قسم جب میں نے حسین کو دیکھا کہ حسین زمین پہ گرنے والے ہیں, ابا کے دامن میں حسین کا ابا اڑس گیا, تو میں نے خطبے کو پتا کیا, مجھے نہیں معلوم میں ممبر سے زمین پہ کبا گیا. حسین کی محبت میں پیغمبر قسم اللہ مجھے خبر نہیں ہوئی کہ میں ممبر سے کب اتر کہ میں نے حسین کو اپنی آغوش میں لے لیا, اور لانے کے بعد ممبر میں بٹھایا اور کہا ہاذا حسین فارغ. یہ کیوں پسند آ رہے, آج صحابہ کرام کا مجمع ہے, یہی صحابہ کرام بہت سارے لوگ صحابہ اور تبے صابرین صابرین جو کربلا کے میدان میں بھی تھے, یاد ہے امام حسین کا جو آخری خطبہ ہے امام حسین نے پہچانوایا تھا کہ جو جانتا ہے پہچانتا ہے وہ جانتا ہے پہچانتا ہے, جو نہیں جانتا ہے جو نہیں پہچانتا ہے وہ پہچان لے میں رسول کا نوازا ہوں, دل بند زہرا علی مرتضیٰ ہوں, مجھے پہچان لو. سب نے کہا مولا ہم آپ کو بہت پہچانتے ہیں. یہ پہچانتے ہیں تو کیا ہوا, مسلمان ہیں مومن نہیں ہیں. پیغمبر کو اقرار ہے ان کی ولایت کا, ان کے رسالت کا, لیکن پیغمبر کی باتوں پر اعتماد نہیں ہے. کہ جو پیغمبر نے کہا حسین منی وانا من الحسین, حسین مجھ سے اور میں حسین سے, لہذا میں حسین. اسی لیے پیغمبر کی حدیث من امر بمعروف ونہا عن المنکر فہو خلیفۃ اللہ فی الارض, جو شخص امر بالمعروف ونہی عن المنکر کو اس روئے زمین پر انجام دیتا ہے وہ اللہ کا خلیفہ ہے, اللہ کی کتاب کا خلیفہ ہے, اللہ کے رسول کا خلیفہ ہے اس روئے زمین پر. اب آئیے دیکھیں حسین کے زمانے میں کون ہے جو اس روئے زمین پہ اس عمل کو انجام دے رہا ہے کہ من امرا بمعروف, پیغمبر جو شخص کوئی بھی جو امر بالمعروف ونہی عن المنکر کو انجام دیتا ہے وہ اس روئے زمین پہ اللہ کا خلیفہ ہے, اللہ کا نمائندہ ہے, اللہ کے رسول کا نمائندہ ہے, اللہ کی کتاب کا نمائندہ ہے. تنہا حسین تو جو اللہ کے نمائندے ہیں, تنہا حسین ہے جو قرآن کے نمائندے ہیں, تنہا حسین ہے جو رسول کے نواسے اور نمائندے ہیں. جب دیکھا یزید جو تخت حکومت پہ آ گیا ہے اور بیعت کا سوال کر رہا ہے, میں نے کہا مثل لا یبا مثلا, مجھ جیسا حسین تو جیسے یزید کی بیعت نہیں کر سکتا, میرا گھر بار لٹ جائے مجھے یہ گوارا ہے, لیکن نہ حق باطل کے ہاتھ پہ کبھی نہ بیعت کیا ہے, نہ میرے بابا علی مرتضیٰ نے کبھی باطل کی حمایت کی تھی, اور نہ میں ان کا فرزند ہوں کبھی باطل کی حمایت کروں گا. دربار رہے یا نہ رہے, سر رہے یا نہ رہے, گھر رہے یا نہ رہے, لیکن میں حسین ہوں, میں نواس رسول ہوں, دین اسلام کو بچا کے رکھوں گا. لہٰذا امام حسین نے جو اپنے نانا سے وعدہ کیا تھا وعدے تکلیت آئے میرے نانا کے دل, میں تجھے نہیں دوں گا. یہی وجہ ہے کہ حسین مدینے سے نکل رہے ہیں. کل یہی میں منزل تمام ہوتی مسائل کے دارالعمارہ میں حسین آئے اور آ کے خبر دیا, زینب نے پوچھا اے میرے مجاہد ولید نے دربار میں کیوں بلایا تھا, سارا واقعہ آپ کی نگاہوں کے سامنے ہے. حسین نے کہا اے بہن زینب اب یہ مدینہ رہنے کے قابل نہیں ہے,
اب ہمیں یہاں سے کوچ کرنا ہے، اے رخت سفر باندھنا ہے۔ یہ کہہ کے امام حسین بیویوں سے فرمایا، اور پیغمبر کے روضہ اقدس میں گئے، قبر مطہر پہ گئے، ایک مرتبہ سلام، السلام علیکم یا رسول اللہ، اے میرے نازا رسول خدا آپ پہ میرا سلام ہو، یہاں کی امت مجھے مدینے میں نہیں رہنے دے رہی ہے۔ پیغمبر کی لہج لرزنے لگی، ایک مرتبہ تاریخ لکھا کہ پیغمبر کی لہج سگا اٹھا ہو رہی ہے، پیغمبر نمودار ہوئے، حسین آگے بڑھے، اپنے کو رسول کی قبر پہ گرا دیا۔ اے میرے نازا رسول خدا، ارے کیا بہتر ہوتا آپ مجھے اپنے ساتھ اپنے قبر میں لے لیتے۔ لیکن ایک مرتبہ رسول نے کہا، اے میرے بیٹے، اے میرے نواز ہو گئے، کیا کربلا نہیں جاؤ گے اے دین اسلام کو بچانے کے لیے؟ اب حسین اسلام نہیں کیا، نانا کی قبر سے جدا ہو کر آئے، رخصت ہو کر آئے، ودا کیا، بھائی کی قبر پہ گئے، حضرت مصطفیٰ کی قبر پہ گئے، سلام کیا، السلام علیکم یا اخی حسان، اے میرے بھائی حسان تم پہ میرا سلام ہو۔ بھائی کی قبر سے جدا ہو کر ودا کر کے ماں کی لہج پہ آئے۔ تاریخ لکھا ہے جب اب سجد پیغمبر کی قبر کے قریب جا رہے تھے، بہت آہستہ آہستہ پیر جمع کر حسین قبر رسول کی طرف جا رہے، لیکن جب ماں کی قبر کے قریب آئے، اب انداز بدلا ہوا ہے، جیسے چھوٹا بچہ تو اپنی ماں کو دیکھتا ہے، اور دنیا کے بعد جلدی جلدی ماں کی آگوش میں جائے، یہی مرنا ہوتا ہے مرین میں، ماں کی لہر پہ پہنچ گئے، اے میری ماں کے لیے کرام ہے، لیکن حسین رخصت ہونے آیا ہے، ایک مرتبہ لہر سے آواز آئے، اے میرے پا جاؤ، اے میرے بیٹا حسین جاؤ، خدا حاضر، لیکن جہاں جہاں تم رہو گے یہ روح سیدہ تمہارے ہمراہ۔ یہی وجہ ہے جب حسین گھوڑے سے زمین کربلا پہ آئے، اے ماں فاطمہ نے آواز دیا، اے میرے بیٹے گھبرانا نہیں، تمہاری ماں، ارے تمہارے ہمراہ اور مقتل میں موجود ہے حسین کا لاشا، ارے گھوڑوں کی بلندی سے اے زمین کربلا میں آ رہا ہے۔ ماں آگے بڑھے، اپنے آگوش کو پھیلا دیا، اے میرے بیٹے حسین میری آگوش پہ آ جا، ماں کے لیے یہ گوارا نہیں ہے، طرح زمین کربلا پہ رہے، ماں بقی میں آرام رہی۔ الحمد للہ قوم ظالمین و سیعلم الذین ظلموا ایہم القلب القلبون ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم مساجد خن بارگاہ میں ایسا طریق قبول فرما، پہلا ہماری آنسوؤں کو بھی بارگاہ قبول فرما، ہماری ازا کو، ہماری مجالس کو، ہماری گریہ گزارے کو، ہمارے ماتم کو، ہمارے نوحوں بقا کو احسن طریقے سے اپنی بارگاہ قبول فرما، پہلا ہماری مجلس میں اخلاص عنایت فرما، پہلا زہرا کے لال کے غم میں یہ فرسنا بچھی ہوئی ہماری اس محفل کو، اس مجلس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، پائلا بہت سارے لوگ یہاں موجود ہیں، مریض ہم دیکھا ہوں کہ مریض ہیں، زیر علاج ہیں، اس مجلس کے تو پہلے اس محرم کا واسطہ، حسین کے غربت کا واسطہ، زہرہ کی غربت کا واسطہ، ان مریضوں کو شفائے کلی عنایت فرما، بہت سارے جوان اپنے وطن سے دور ہیں، پردیش میں ہیں، علم کی تلاش میں ہیں، رزق کی تلاش میں ہیں، ماں کی تلاش، اللہ ان کے علم ان کے رزق میں برکت عنایت فرما، ہمارے جوانوں کے اندر جذبہ اسلام اور جذبہ اسلام کی نصرت عنایت و فرما، بہت سارے لوگ مقروض ہیں، ان کے فرض کو ادا فرما، جو لوگ اپنے دلوں میں جائز مرادیں لے کر آئے فرض سے ادا پر، اس فرض سے ادا کی برکت سے ان کے تمام مرادوں کو پورا فرما، جو بچے یہاں پہ حاضر ہیں اللہ ان کو صحیح و سالم زندگی عنایت فرما، اہل بیت کی محبت میں زندگی بسر ہو، اہل بیت کی محبت میں دنیا سے خاتمہ ہو، امام زمانہ کے ظہور میں تاجیر فرما، ہم ان کے عوام و انسان میں شمار فرما، موت میں حسین یا حسین۔
حسين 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 السلام عليكم يا عبد الله السلام عليكم يا رسول الله السلام عليكم وعلى جدك وابيك السلام عليكم وعلى امك واخيك السلام عليكم جميع الشهداء كربلاء ورحمة الله وبركاته السلام عليكم مولانا يا غريب الغرباء السلام عليكم يا معين الضعفاء والفقراء السلطان يا ابن الحسن علي بن موسى رضا ورحمة الله وبركاته السلام عليكم مولانا يا صاحب نسب الزمان السلام علیکم یا خلیفۃ الرحمن السلام علیکم یا شریک القرآن السلام علیکم امام زماننا حاج اللہ تعالی فرجہ الشریف ورحمۃ اللہ وبرکاتہ